السلام علیکم السلام ہمارا مسول کا عطا یہ سفار ہے 102 اور 203 عارف بندر شرفان سلام علیکم اعوذ باللہ من الشیطان بسم الله الرحمن الرحيم. بسم فأما الذين كفروا فأرسلهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وبلاغ واما الذين امنوا وعملوا الصالح عليهم فيوفيهم قلت لهم لا يحب الصالحين

امرا دینا اور بالکل امن سالحان جو ایمان لائے مشکرہ ان کو ان کا عجل برا برا دے جائے گا وہ اور اللہ دال سوالین سالوں کو پسند نہیں کرتا دا ڈال کا جیت نب لوگ ہم تراور پر حساب کا آخر آیا آیا بس ذکر حکیم اور حکمت والی نسیح کہ بنا رب العالمین کے بنا کہ ہم آپ پر کار کرتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سلام کی تھی اللہ رب العزت نے کروایا اب جو انسان عیسیٰ علیہ السلام کی حقیقت کو تسلیم کر لے گا وہ ٹھیک ہے۔ جو انسان عیسیٰ علیہ السلام کی حقیقت کو تسلیم نہیں کرے گا کہ اللہ نے انہیں بغیر بات یہ پیدا کیا اور اور

سب سے پہلے یہ یہودی تھے جنہوں نے رہی صلی اللہ علیہ السلام کا اختیار کیا اور یہودیوں کے قیامت اللہ کی طرف سے عذاب آتا رہے گا عذاب سے بچنے کے لیے یہودیوں کے پاس دو ہی چیزیں یہ قرآن کہتا ہے یہاں تو یہ اسلام لے مسلمان اللہ کی بنا طرح یا پھر ان کو لوگوں سے پناہ مانگنی پڑے گی اور آج بھی آپ دیکھ میں یہ ہودی اپنے آپ کو بڑا شعر سمجھتا ہے اسرائیل اس کے پیچھے سے امریکہ ہٹ جائے گا تو یہ کچھ بھی نہیں آج بھی امریکہ کی پناہ میں تو جب تک یہ لوگوں کی پناہ میں رہیں گے تب تک تھوڑے بہت بچے رہیں گے جیسے ہی لوگ اس کے پیچھے سے ہٹیں گے تو یہودی ہودی بتاتے خود کچھ بھی نہیں یہ آج بھی

گاہ باہ اللہ کے احباب آتے رہے یہ پوری تاریخ بڑی بڑی ہے دوسرے نمبر پر احباب سے مراد مان کی اذاب کے مان کی عذاب سے مراد یہ ہے ان یہودیوں میں قتل و غارت کام ہوگا فحاشی بنیادی نام جو جو عیسیٰ علیہ اسلام کے منتر ہے سب سے پہلے یہودی اور اس کے علاوہ جو بھی اس وقت عیسائی بھی آپ کے منتر ہیں وہ بھی عیسیٰ سات اسلام اس طرح نہیں مانتے جس طرح ماننے کا حق تھا تو سے بمال ہے مال محفوظ نہیں ہے آج یورپ ہم تو مثالیں ہیں دی دی بڑی بڑی دیتے ہیں نا یورپی بار لوگ یورپی مالک کی مثالیں بڑی بڑی لیتے ہیں سینہ چھوڑا کرتے ہیں لیکن حقیقت یہ ہے کہ یورپی مالکوں میں محفوظ نہیں کوئی بھی عورت باقیزت طریقے سے زندگی بسر کرنا اس کے لئے ہائے مشکل ہے یورپی ممالک چلتے چلتے عورت کی عزت دیتے ہیں کوئی پوچھنے والا تک نہیں کوئی پوچھنے والا تک ہمارے ملکوں میں الحمدللہ اس سے معقول ہے اگر کوئی عورت اپنی عزت بچانی چاہے تو اس کی معفول ہے ہاں باقیات ہوتے ضرور ہیں لیکن اوور اور کیا ہے اکثریت اس نے معبول ہے اگر تو اپنی عزت بچانی چاہے اگر کوئی خود نے العام کر دی ہے تو یہ اس کی کر ہے برحل ہمارے ملکوں میں کچھ نہ کچھ ہے لیکن وہاں تو بالکل اس سے معقول نہیں فتل و غرض چلتے اللہ تو برحال ہمارے ممالک کی بہ نسبت وہاں فصل و اس کو محفوظ نہ ہونا بار محفوظ نہ ہونا چوری کا زیادہ ہے ہمارے عرب ممالک میں تو بالکل نہیں جو مسلمان ممالک ہیں تو بہرحال اللہ تعالیٰ کی طرف سے دنیا میں ان پر عذاب آیا ہے اور یہ بھی ایک بہت بڑا عذاب ہے لیکن یہ مسلمانوں کے اندر بھی چیزیں ہیں جو بندہ دین اسلام کو صحیح طور پر قبول نہیں کرتا دین اسلام پر عمل نہیں کرتا اللہ تعالیٰ کی طرف سے سب سے بڑا عذاب یہ ہے کہ بندہ عذائب سے اُستا میں کہتا ہوں یہ بہت بڑا عذاب ہے بندے کو دیگی کی توفیق نہ اللہ یہ بھی ایک بہت بڑا عذاب ہے یہ بھی ایک بھی عذاب ہے بندہ اس کو محسوس نہیں کرتا ہمارے ہاں عذاب محسوس کرتے ہیں غربت کو جو غریب ہے نا ہم کہتے ہیں اس پر اللہ نہیں پتہ ہے بس غربت کو ہم نے عذاب بنا لیا اللہ کا باقی ہم کہتے ہیں سب ٹھیک ہے ایک بندہ ہے امیر ترین ہے مال و دولت اس کے پاس موجود ہے ہم کہتے ہیں بس یہ ٹھیک ہے اس کی اولاد ساری نشئی ہو اس کی اولاد ساری بے حیا ہو وہ خود بہت سے مسائل سے دوچار ہو ہم کہتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے بس جو غریب ہے نا اس پر اللہ کا اذاب ہے مال ہونے کے باوجود اگر اولاد ہی ساری نمازی نہیں ہے اولاد ہی سارا دن جائے آئیے کام کرتی آتی ہے تو سمجھ لیں یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب ہے برحد صرف دنیا یہ ساری دنیا کے عذاب ہے اللہ تعالیٰ ہیں عذاب اور شریف دنیا جو لوگ حق کو قبول نہیں کرتے ہم دنیا میں بھی ان کو رسوا کرتے ہیں دنیا میں بھی ان پر عذاب آتا ہے ملازرہ اور آزم کا عذاب تو ہم سب جانتے ہیں شہنم پیاروں کے لیے ممالک مناسب اور ایسے لوگوں کا کوئی مددگار نہیں ہے دلوں کا مردہ ہو جانا یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب ہے دل میں توفیق ہی نہیں ہے نماز پڑھنے کی نیکی کے کام کرنے کی توفیق نہ ملے یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو جاتا آزمائش بھی ہو سکتی ہے عذاب بھی ہو سکتا ہے بعض اللہ آزماتا ہے اور بعض اوقات اللہ تعالیٰ طرح کی طرف سے عذاب ہوتا ہے وہ امن اللہ دینا اور رہے وہ لوگ امن جو ایمان لینحات اور میلہ ہوتی ہوں وہی ہوتی ہوں ان کو ان کا اجن پورا پورا ملے گا بھی اللہ تعالی نے ساتھ کافروں کے ساتھ ایمان والوں کی بات ہے آپ قرآن کا اسلوب دیکھیں جہاں بھی ایمان کی بات ہے وہاں امن صالح قرآن ایمان کو عمل سالے کے بغیر پورا ہی نہیں سمجھتا نا نہ مکمل ہے ایمان امل سالے کے بغیر ایمان نامکمل ہے

تو نہیں اس کو کہہ دے وہ اپنے آپ کو مسلمان کہہ لیں لیکن مومن بننے کے لیے امن سالے ضروری ہے نیک کام ضروری ہے اپن رسول ضروری ہے اللہ رسول کی ضروری ہے اگر بندے نے مومن بننا ہے اسلام عمل سالے کے بغیر نہیں ہے اور عمل سالے کے اندر سب سے پہلے بنیادی چیزیں ہیں نماز روزہ ہے جو بندہ نماز روزہ راج یہ کام نہ کرتا وہ مومن نہیں ہے وہ اپنا نام مومنوں کی لسٹ سے نکال دے اب وہ مسلمان تو ہو سکتا ہے مومن نہیں ہو سکتا نبی علیہ و اسلام نے دیکھیے بات پیچھے بنی اسرائیل کی ہو گیا ہے اب دو دور کے اندر ایک حدیث موجود ہے علیہ صلاح اللہ نے فرمایا بنی اسرائیل کی خرابیوں میں سے ایک خرابی یہ تھی کیا خرابی تھی ان کی ایک متا ایک دن دوسرے کو کہتا تو یہ غلط کام کرنا ہے اس سے باہر آ جائے کوئی بھی غلط کام وہ نشہ کر رہا ہے وہ بدکاری کر رہا ہے چوری کر رہا ہے کوئی بھی غلط کام کر رہا ہے وہ اسے ایک دن سمجھاتا ہے یہ تیرا کام غلط ہے اس سے بعد آ جائے یہ حرام کام ہے دوسرے دن کیا ہوتا ہے وہ بھی بندہ اس کے ساتھ دوستی یاری بھی کر رہا ہے اس کے ساتھ اٹھ بیٹھ بھی رہا ہے چل پھر بیٹ بھی رہا ہے جبکہ اسے پتا ہے کہ یہ برا کام کر رہا ہے جبکہ یہ بنی سائن کی تبیر سعودی صلاح نے بری قصل پیان کیا ہے نبیر صاحب السلام نے فرمایا اس کو پڑھتا ہے یہ برا کام کرتا ہے اس کے برا کام کرنے کے باوجود یہ اس کے ساتھ دوستی یاری کر رہا ہے نبی السلام نے فرمایا پھر کہ اللہ تعالیٰ کیا کر رہے ہیں اللہ ان دونوں کے دل میں لا رہے تھے یعنی وہ بھی برا بن جاتا ہے اب آپ دیکھ رہی ہے کہ نبیر صلی اللہ علیہ وسلم صحیح عزت شری نبی صاحب السلام نے بات تو بھائی صحیح کیوں کی ہے لیکن ہم مسلمانوں میں بھی ایسا جب ہم دوستی لگاتے ہیں ہم غور تک نہیں کرتے کہ اس کے اندر تو خلا برائی موجود ہے یہ بے حیا بندہ ہے بری صحبت کا نتیجہ یہ ہوگا میں بھی بے حیا بن جاؤں یہ چور ہے بری صحبت کا نتیجہ کیا ہوگا میں بھی چور بن جاؤں اور آج ایسا ہو رہا ہے ہم سب جانتے ہیں ایسا ہو تو بری صحبت سے انسان کو بچنا چاہیے صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ دونوں کے دل ملا دیتا ہے برائی کے ساتھ آپ ملیں گے بندہ مطلب بھی برا سوال ہو جاتا ہے تو برحال Uh, عمل صالح جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے عمل صالح سورہ عصر کے اندر رب تعالیٰ نے بلکل واضح فرمائے والعصر اندر انسان اور ربی خسر زمانے کی قسم اٹھا کے بتائیں سارے کا سارے نہیں ہیں اِلَّا الَّذِينَ آمَنْ وَعَمِنِ ہم مومن اور نئے کام کر ہیں بھرائی سے روکنے والے جب تک آپ عمل صالح نہیں کریں کہ بھرائی سے نہیں روکیں کہ بندہ مطلب مونے نہیں ہو سکتا ایک بندہ مطلب غلط کام کرتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا تین درجے ہوتے ہیں پڑھائی کو روک نہیں ہاتھ سے روکو زبان سے روکو یا پھر دل میں محسوس کرو لیکن دل کی حصے میں آ جائے پھر بندہ برائی کو برا ہی سمجھتا وہ خیر ہے حالانکہ بعض لوگوں کو پتہ ہوتا ہے یہ غلط کام ہو رہا ہے کوئی بات نہیں خیر ہے یعنی وہ دل سے بھی برا نہیں جان پڑا تو پھر ایمان کہاں ہوگا پھر ایمان نہیں ہے ایمان ہے عمل صالح کے ساتھ ایمان ہوگا عمل صالح ہوگا فی وف ہی اجر پورا پورا دے گا یعنی قرآن یہ کہتا ہے بندے کے پاس ایمان ہے اگر عمل صالح نہیں ہے تو اجر نہیں ملے گا اجر کے لیے عمل صالح ضروری ہے اور عمل نہیں قرآن پھر یہ نہیں کہا عمل کرو قرآن کہا عمل صالح کرو نیک عمل. اور عمل صالح کے لیے سنت کا ہونا ضروری ہے وہاں کہتا ہے عام کا کام کر کر کے ماتھے میں نشان ہے لیکن صالح نہیں تھے ان کے جب عمل صالح نہیں تھے تو کیا ہوا اللہ کہتا ہے بندہ کہہ رہا تھا کہ میں سارا دن مزدوری کرتا ہوں شام کو مزدوری دوں کہ تم نے مزدوری مالک کی مرضی کے مطابق نہیں تھی مالک نے کہا تھا یہ کام اٹھا کے چیزیں اٹھا کے وہاں پہ رکھنی ہے اپنی مزدوری لے انہیں اٹھا کے وہاں پہ رکھنی ہے حالانکہ مرضی کے مطابق جو بندہ مزدوری نہیں کرتا تو مزدوری اسے ملتی نہیں ہے وہ کہہ گیا میں نے وسیلہ ہائن پی کو آیا ہوگا جس طرح تجھے کام کا ہے, ہے تو نے پیسے نہیں کیا تو خراب کر دیا تو خراب کام کرنے والے کو ہم مزدوری دیتے تو ہم کیسے تصور کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں مزدوری دے گا اللہ بھی مزدوری نہیں دے گا اللہ تعالیٰ نے کہا کرنا عام لوگوں کو مزدوری ہے اور نیک عمل کے لیے اللہ اس کے رسول کی اطاعت کا ہونا ضروری ہے تب جا کے میں وقت ہی مجھورا ہوں اجر پورا پورا ملے گا اللہ علیہ کو سال اللہ سالموں کو پسند نہیں کرتا جو بھائیوں جو بندہ ظلم کرتا ہے نا ثلم ایک اللہ سے پسند نہیں کرتا ایک اس کے سارے کے سارے عمل برباد ہو جاتا ہے اسلام صحیح دنیا میں سب سے زیادہ جلدی پکڑ ظلم کی ہوتی ہے ظالم کو اللہ سب سے جلدی پکڑتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم نے گا میری امت کے جو بندہ گناہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے کل قیامت لئے عذاب دے گا سوائے تین کام ہے تین کام ایسے اللہ دنیا میں اس کی سزا دے دیتا ہے ان میں سے ایک ظلم ہے ایک والدین کی نافرمانی ہے ایک رشتہ داری ہے کہ بندہ رشتے داری کون ہوتا ہے والدین کی نافرمانی کرتا ہے ظلم کرتا ہے اللہ دنیا میں سزا دیتا ہے اس لیے وہ اقبال اللہ کو سزا لیں اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا را لیکن انوب علی کبھی آیا بس ذکری حکیم اللہ تعالیٰ ہمارے ہم نے نصیحت کر دی ہے اب عمل کرنا ہمارا کام ہے یہ ساری قرآن کی نصیحتیں اب عمل کرنا ہمارا کام ہے اللہ ہمیں سننے کی بھی توفیق دیتا ہے اور دعا کرنی چاہیے اللہ ہمیں عمل کی بھی توفیق دے سن تو ہم یہاں رہے لیکن عمل کی کمی ہو جاتی ہے تو عمل کریں گے میوزی مجبور رہا ہوں اللہ ہمیں ہمارا پورا پورا عجا دے گا